بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں ڈیلی ہارسکوپ کے ساتھ حاضر ہوں. آج 7 اپریل 2022 ہے. یعنی سے لے کر 25 تک آپ کے لیے آج کا دن کیسا رہے گا, ایک مختصر سا جائزہ لیتے ہیں. ایریز, آج کے دن بہت ساری پریشانیاں جو آپ کو گھیرے ہوئے ہیں, آپ ان کے حل کے لیے کسی مخلص ساتھی کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, اور جس سے آپ کو بہت سارے مفید مشورے ملیں گے اور ذہنی طور پہ بھی آپ کو سکون حاصل ہوگا. آج کے دن سفر کے لیے اچھا دن ہے. شہر سے باہر یا ملک سے باہر جانے کے لیے آپ کی جو کوشش ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے. ٹورس, آج بیرون ملک سے کوئی آمدن حاصل ہو سکتی ہے. اگر آپ آن لائن بزنس کر رہے ہیں تو آپ کے آن لائن بزنس میں آج آپ کو بہت بینیفٹ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. پروفٹ کا ریشو بہت بہتر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. آج کے دن جو ہے گھر کی سیٹنگ, گھر کی تزئین و رہائش کے اندر بھی توجہ آپ کی رہے گی. جیمنائی والوں کے لیے کہ آج کے دن آپ کا جو اسٹاف ہے, چاہے وہ آفس کا اسٹاف ہے چاہے آپ کا بزنس کا اسٹاف ہے, آج آپ کو اس کے ساتھ ڈیلنگ کرنے میں کچھ پرابلمس کا سامنا ہو سکتا ہے. ان کو لوگوں کو اپنی بات کنوے کرنے کے لیے کچھ مشکلات کا سامنا ہوگا. آپ کو بہت ہی حکمت عملی کے ساتھ بہت خاص ایفرٹ کر کے جو ہے لوگوں کو کمیونیکیٹ کرنا پڑے گا اپنے اسٹاف کو, پھر آپ معاملات کو کنٹرول کر سکیں گے. لیو, آج آپ کو کوئی اچھا اسٹاف مل سکتا ہے, اچھا کوئی ساتھی مل سکتا ہے, اچھا کوئی دوست مل سکتا ہے, کوئی قابل اعتماد اور ٹیلنٹڈ آدمی مل سکتا ہے جو آپ کی مشکلات کو کم کرنے کے لیے آپ کی مدد دے گا. فہم و فراست اور عقل مندی کا حمل فرد جو ہے وہ آپ کے لیے ایک اچھے دوست کا کام کرے گا. ویرگو, ویرگو والوں کے لیے آج کے دن آپ کا دسترخوان جو ہے وہ وسیع ہوتا ہوا نظر آتا ہے. مہمانوں کی آمدن افت رہے گی, بزرگوں کی دعائیں لینے کا موقع ملے گا. لبرا والوں کے لیے یہ کہ بہت سارے افراد جو بہت عرصے سے آپ پر ذہنی دباؤ ڈال رہے تھے اور بہت ساری مسائل میں بلا وجہ آپ کے خلاف کوئی سازشوں میں مصروف تھے, آج وہ جتنی بھی سازشیں ہیں یا جو بھی ان کی جو ایسی نگیٹو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بے نقاب ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں, آج کے دن آپ کی فتح کا دن ہے. آج آپ کو اپنے دشمنوں پہ فتح حاصل ہوگی. اسکارپیو والوں کے لیے یہ کہ آج اپنے آپ کی توجہ جو ہے اپنے لباس, رہائش و زیبائش اور ظاہری آؤٹ لک کے اوپر بڑی بھرپور طور پہ رہے گی. آج آپ کے اعتماد میں اضافہ ہوگا. سیکرٹریز والوں کے لیے یہ ہے کہ آج کوئی رکی ہوئی پیمنٹ, اگر آپ کی کوئی فائل ہے, کوئی کسی آفس میں آپ نے کوئی جو ہے وہ کوئی بل بھیجا ہوا ہے, یا کوئی ڈیل آپ کی بزنس میں میچور نہیں ہو پا رہی اور انڈر پائپ چل رہی ہے, آج وہ ڈیل میچور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. آج آپ کو جو بہت دنوں سے کوئی کامیابی کی تلاش تھی وہ آج آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے. اور آج کے دن اگر آپ کوئی بزنس یا جاب کر رہے ہیں تو آج آپ کی اگر کوئی پروموشن ڈیو ہے تو آج پروموشن بھی آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے. کیپریکون والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن جو ہے وہ آپ کی دولت اور خوش قسمتی کا سیارہ جو ہے وہ طاقت پکڑ رہا ہے, حالات آپ کے حق میں جا رہے ہیں, اچانک دولت آپ کو حاصل ہو سکتی ہے. آپ اگر کوئی انعامی بانڈ کے اندر دلچسپی رکھتے ہیں, آپ نے پرائز بانڈ لے کے رکھے ہوئے ہیں, کبھی انعام نہیں نکلا تو آج کے دن کوئی انعام نکلنے کا امکان بھی ہو سکتا ہے. اکیوریس والوں کے لیے آج یہ ہے کہ دوستوں اور دشمنوں سے محتاط رہنے کی ضرورت ہے, اچھے لوگوں کی قدر کریں. آج آپ کسی روٹھے ہوئے دوست کو منانے میں کامیاب ہو جائیں گے. پیسس, گھر والوں کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات میں جو سرد مہری کی شیدگی چل رہی تھی وہ آج دور ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. آج کے دن جو ہے بچوں کو وقت دینے کا, ان کی تعلیم و تربیت کرنے کا موقع ملے گا. آج کے دن جو ہے جو شادی کے اور رشتے کے حوالے سے جو معاملات آپ کے رکے ہوئے تھے وہ بھی حل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو یہ آج کا ایک مختصر سا جائزہ تھا 12 برجوں کا. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, روحانی گائیڈ ٹی وی کو سبسکرائب کر لیجیے, بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجیے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. اگر آپ اپنا زائچہ بنوانا چاہتے ہیں, استخارہ کروانا چاہتے ہیں, اگر آپ شادی کے متعلق معلومات جاننا چاہتے ہیں, اپنے روزگار کے متعلق جاننا چاہتے ہیں, اپنے بزنس کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں, یا آپ اپنی جاب کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں کہ مجھے کب جاب ملے گی, کون سی جاب کرنا میرے لیے بہتر ہے, اور آج کے حوالے سے فیملی لائف کے حوالے سے لائف پارٹنر کے انتخاب کے لیے اگر آپ نالج حاصل کرنا چاہتے ہیں, اپنے ایجوکیشن کے حوالے سے کہ تعلیم میں کامیابی ہوگی یا نہیں ہوگی,
और इसके अलावा अगर केस आपके पास कोई किसी केसों में आप जो है इन्वॉल्व हो गए हैं तो आप उस मुकदमा जीतेंगे कि नहीं जीतेंगे, आपको दुश्मन फ़ायदा मिलेगी कि नहीं मिलेगी, बिरून मुल्क सफ़र हो सकेगा कि नहीं हो सकेगा, किस मुल्क का होगा, तो इस तरह के जितने भी सवाल आते हैं आप अपने जैसे इस्तखारे से हमारे से कंसल्टेंसी करके जान सकते हैं। यकीनी तौर पर ये जो कंसल्टेंसी ये पेड कंसल्टेंसी होगी, आप जो है वो मुनासिब हदिया अदा करके कंसल्टेंसी हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा अपने लकी स्टोन्स के मालिक तक आप जान सकते हैं कि आप कौन सा रंग आपके लिए स्टोन पहनने के लिए बेहतर है, किस साइज़ का और किस वज़न का पत्थर आपके लिए सूटेबल होगा, किस वक्त में आपको पहनना है, क्योंकि तमाम चीज़ों के लिए वक्त बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा वक्त जो होता है बाज़ का तो आपके लिए बहुत सारे अच्छे असर लेके आता है, और कौन कौन से किस वक्त पहनने के साथ साथ कौन सा विर्द करना चाहिए आपको पहनने से कबल, कौन से सदकात देने चाहिए, तो ये स्टोन पहनने के लिए जितनी भी डिटेल है वो हम आपको स्टोन के साथ प्रोवाइड करते हैं। डेफिनेटली वो फिर आपके लिए वाकई एक लकी स्टोन का काम करेगा, आपको अपनी ज़िंदगी में मामलात में बड़ी तब्दीलियाँ और कामयाबियाँ मिलती हुई नजर आएगी। आप अगर अपने बुश तैयारी की लोहे बनवाना चाहते हैं, सितारा मुश्तरी की, लोहे शम्स, लोहे तारत, लोहे मुश्तरी, लोहे कमर और लोहे जहर, या सात सितारों की मुश्तरका लोह जो एक बहुत नायाब लोह है, सातों सितारों बारह बुर्जों की एक लोह ताकतवर लोह, ये बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। तो दुआ है कि आज का दिन अल्लाह ताला हम सब के लिए बेहतरीन कामयाबी का बाइस बनाए। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।